السلام علیکم. یہ دیکھو یہاں سے صفا مروہ اسٹارٹ ہو جاتا ہے. اب ہم لوگ صفا مروہ کرنے جا رہے ہیں. صفا مروہ تھوڑی لکھا تھا. ہاں لکھا تھا صفا مروہ. کس کے پکڑے تھے ہوں بھائی؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اوپر چلو اوپر. الحمد لله الحمد لله. خليك عني مش معاه تلفون.